باتیں لے کر آ رہے ہیں شہر کے سابق رکن اسمبلی خطیب امام لشکر والی کا رکن دارالعلوم دیوبند مولانا مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب انتہائی اطمینان اور سکون کے ساتھ مفتی صاحب کا خطاب سماعت فرمائے جناب مفتی محمد اسماعیل صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكریم اما بعد من لم يشکر الناس لم يشکر اللہ. آج اس وقت آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے حکم پر ہماری شہر کی مائیں بہنیں بیٹیاں شریعت کے تحفظ کے عنوان سے پران ایڈیشنل کلیکٹر صاحب کی آفس پر میمورنڈم دینے کے لیے آئی تھی, جس میں اس بات کا خلاصہ تھا کہ ہم اللہ اس کے رسول کے قانون پر راضی ہیں, ہمیں شریعت اسلامیہ پسند ہے, ہمیں کسی کی جھوٹی ہمدردی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آج اس موقع پر لاکھوں کی تعداد میں مالیگاؤں کی خواتین آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی آواز پر اپنے گھروں سے نکل کر کے اپنے کاموں کو آگے پیچھے کر کے اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ساتھ میں گود میں لے کر کے آئی ہیں. آج اس موقع پر ہم نے شہر کی چند معزز خواتین جو آپ تمام خواتین کی نمائندہ تھی اور شہر کے ذمہ داران تمام مسلک کے تمام مکاتب فکر کے تمام ملی تنظیموں کے اور تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندوں نے مل کر کے میمورنڈم دے دیا ہے, اور اس میمورنڈم